بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم موجود ہیں قائد اعظم کے مزار کے بالکل سامنے کراچی میں، مین نمائش اور رنگی پہ دسترخوان امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام پہ. آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پر لائیو تندور پہ روٹیاں بھی لگ رہی ہیں، سارا دن کھانے کا سلسلہ جاری ہے، دن 11 سے رات 9 تک. دو بڑے تندور قائم کیے گئے ہیں یہاں پر، جو سارا دن روٹیاں بناتے ہیں، کوئی بھی ضرورت مند اپنے گھر بھی لے جا سکتا ہے یا کھا بھی سکتا ہے. اور اس کے علاوہ آج چیئرمین جے ڈی سی شیخ محمد حسن صاحب بھی آئے، کچن کا دورہ کر رہے ہیں اس وقت، تو آئیں دکھاتے ہیں. السلام علیکم آقا صاحب، خیریت سے ہیں؟ آپ کیا کھلا رہے ہیں آج؟ آج مٹن خورما ہے. اچھا بہترین پکایا ہے، بہت بہترین انداز میں. اور یہاں صبح 11 بجے سے رات 9 بجے تک مسلسل دسترخوان امام حسن پر کھانے کا انتظام ہے، اور خصوصاً دوستیوں کا انتظام مستقبل میں جو بھی گھر لے جانا چاہتے ہیں، یہاں کھانا چاہتے ہیں، سب کے لیے یہاں. اچھا کیا اپیل کریں گے لوگوں سے جو بکرے دینا چاہتے ہیں؟ میں نظر کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے سے گزارش یہی کروں گا، یہاں جو سلسلہ ہے، یہاں ہمارے کھانے کا جو سلسلہ ہے، اس میں دسترخوان امام حسن پر عقیق ہے، اور نظر امام کا سلسلہ ہے. تو آپ جو بھی ہدیہ کرنا چاہتے ہیں، خصوصاً عقیقے کے بکرے، اور جو بھی آپ ڈونیشن کے طور پر دینا چاہتے ہیں آپ دے دیں. یہاں کوئی صدقے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ امام کے نام پر کھانا ہے، جو بھی کھا سکتا ہے، وہ اس میں کوئی غریب شرط نہیں ہے. کوئی مسافر بھی کھا سکتا ہے یہاں پر، کوئی مسافر کھا سکتا ہے، کوئی بھی مومن کھا سکتا ہے، کوئی مسلمان کھا سکتا ہے، اس میں کوئی مذہب کا چکر تو نہیں ہے نا. کرسچن بھی کھا سکتا ہے، ہندو بھی کھا سکتا ہے، کوئی ضرورت مند ہو آ کر کھائے، جسے بھوک لگی ہے. اچھا اگر جو لوگ گھر لے جانا چاہتے ہیں روٹی وغیرہ، وہ بھی یہاں سے لے جا سکتے ہیں نا؟ وہ بھی گھر روٹی لے جا سکتے ہیں، روٹی صبح 11 سے رات 9 بجے تک. اگر مخیر حضرات سے یہ بھی اپیل کر دیں گے، آٹا اگر دینا چاہیں روزانہ کی بنیاد پہ، یہ بھی آپ تمام سے گزارش ہے کہ جو بھی آٹے کے حوالے سے اس مت میں مدد کرنا چاہتے ہیں، اپنے مرحومین کی طرف سے جو بھی ہدیہ دینا چاہتے ہیں، وہ ہمیں دے دیں، تاکہ یہاں سے آپ کے لیے یہ سارا کچھ سلسلہ جاری ہو. ساری آئے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں کھانے کا سلسلہ کس طرح ہوتا ہے. ہم یہاں پر کھانا ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں لوگوں کو، کہ لوگ خود بیٹھ کر کھاتے ہیں، ہمارے لڑکے ان کے پاس پہنچاتے ہیں کھانا، اور یہ سب کو ان کی ٹیبلوں میں پہنچا دیا جاتا ہے، اور لوگ اپنا سکون کے ساتھ خود ہی کھا رہے ہوتے ہیں. ان کو یہاں سرو کیا جا رہا ہوتا ہے، کوئی لائن نہیں لگانی پڑتی کسی قسم کی، کوئی ایسی پرابلم نہیں ہوتی کہ بھائی وہ کسی کے پاس سے آئیں. ان کی ٹیبل پہ کھانا پہنچایا جاتا ہے.